سہگل صاحب کا زمانہ، ان کا دور انہی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اس دور میں اور بھی کئی فنکار ہوئے، لیکن ان میں سے ایک فنکار ماسٹر مدن، جو بہت کم عمر میں ہی گزر گئے، صرف 13 سال کی عمر میں، لیکن ان کی گائی ہوئی دونوں غزلیں ایک یادگار ہو گئی۔ اپنی دنیا